بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را. हैं हयात फना को मानते हैं, फना के माने कामयाबी के
آخر کے بعد کیا ہے؟ جتنے مسلمان نماز پڑھتے ہیں آج مسلمان موبائل کا ذائقہ جانتا ہے, اس نے ایک موبائل کا ماڈل لیا اور بازار کے اندر نمبر آ گیا, تھری نمبر آ گیا, الیون نمبر آ گیا, ارے یار یہ تو ماڈل پرانا ہو گیا, یہ گاڑی پرانی ہو گئی. آج کا مسلمان دنیا کا ذائقہ جانتا ہے, آج کا مسلمان سیاسی اونچ نیچ کو جانتا ہے, آج کا مسلمان زمین کے بھاؤ کو جانتا ہے, آج کا مسلمان امیری اور غریبی کے فرق کو جانتا ہے, مسلمان نماز میں کیا دست ہے, اللہ کے نام کی طاقت کیا ہے, قرآن کی طاقت کیا ہے, حرم مکی کی طاقت کیا ہے, حرم مدنی کی طاقت کیا ہے, نبی کی سنت کی طاقت کیا ہے, تصویر کی طاقت کیا ہے, مسواک کی طاقت کیا ہے, داڑھی کی طاقت کیا ہے, نماز روزے کی طاقت کیا ہے, حج بیت اللہ کی طاقت کیا ہے, درود پاک کی طاقت کیا ہے, آج کوئی ایسا بتا نہیں ہے. اگر جان لیتا مسلمان داڑھی اٹھا کر داڑھی کے سنت کے بعد پیشاب کے نالے میں ڈال دیتا, مسلمان جان لیتا امریکہ کی جھوٹی ہوٹل کی سیاحت پہنتا, مسلمان جان مسلمان جان لیتا اللہ کے گھر کو اعلان کر کر بازاروں کو آباد کرتا, مسلمان جان لیتا فلمی اسٹائل کے اندر کیا ہو اپنی بیٹیوں کا نکاح کرتا, اپنے بیٹوں کا رلیمہ کرتا, مسلمان تیری زبان پر کفر کا فرض لگ چکا ہے, نفاق کا فرض لگ چکا ہے, دنیا کی محبت کا مرض لگ چکا ہے, بیماری لگ چکی ہے, قرآن کی حلاوت سے محروم ہو چکا ہے, دوستو ہمارا چینل اشاعت الاسلام کے رانا سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ نئی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں, اور ساتھ ہی ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں.